वो दुल्हन बनी सजी संवरी बैठी छोटी सी गुड़िया लग रही थी, और गुड़िया ही तो थी वो, छोटी सी। अभी कहाँ थी इसकी शादी की उम्र। वो बेड पर टेक लगाकर बैठी थी क्योंकि इसकी अम्मी जबरदस्ती इसे यहाँ बिठाकर गई थी, और इनका हुक्म था जब तक शमशाम नहीं आएगा वो नहीं सोएगी। लेकिन अब वो रोने वाली हो रही थी। अन करीब वो रो पड़ी। तभी दरवाजा खोलकर शमशाम जैदी अंदर आया था, और अपने बेड पर इस जड़ी सहमी गुड़िया को बैठा देखकर शमशाम जैदी के माथे पर बल पड़े थे। वो गुस्से से इसके करीब आया था और बाजू से थाम कर शमशाम जैदी ने इसे खड़ा किया था। वो शमशाम जैदी के सीने से आकर लगी थी। कद में वो बमुश्किल शमशाम जैदी के सीने तक पहुंचती थी। इसने खुद को बहुत मुश्किल से शमशाम के सीने का हिस्सा बनने से बचाया था। शमशाम जैदी ने जब इसे देखा तो एक लम्हे के लिए वो सब कुछ भूल गया था। वो 13 साल की थी, लेकिन दुल्हन बनी सजी संवरी वो इस कदर हसीन लग रही थी कि शमशाम जैदी बेखुदी में इसे देखने लगा था। वो इस तरह की शादियों के बिल्कुल खिलाफ था। इसे ये शादी करनी भी नहीं थी। लेकिन अब शायद निकाह का असर था जो वो एक लम्हे के लिए बेखुद होते इसके करीब झुका था। आप मेरे करीब क्यों आ रहे हैं? 13 साल दिया ने सहमते हुए पूछा तो शमशाम जैदी लब खींच गया। जिससे एहसास हुआ वो क्या करने जा रहा था तो फौरन से पीछे हटा। वो 30 साल जवान मर्द था, और दादा साईं ने इसकी शादी खानदान की सबसे छोटी लड़की से की थी, क्योंकि इनके खानदान में शादियां खानदान से बाहर नहीं की जाती थी, और यही वजह थी फिर ऐसे बेजोड़ रिश्ते बन जाते थे। शमशाम जैदी ने आखिरी वक्त तक इस रिश्ते पर एहतजाज किया था, लेकिन दादा साईं की आगे किसी की नहीं चलती थी। इसी वजह से मजबूरन इसे ये शादी करनी पड़ी थी। लेकिन इसने सोच लिया था वो दीना को आजाद कर देगा। मेरे कमरे से निकलो, लब फेंचते कहा तो दीबा हैरत से इसे देखने लगी। इस मासूम को तो यही समझ नहीं आ रहा था इसने करना क्या है। इसकी अम्मी कह रही थी अब तुमने शमशाम के साथ रहना है, और वो कह रहा था कमरे से निकलो। हैरत के साथ इसकी आंखों में आंसू भी आए थे। शमशाम भाई, आप मुझे कमरे से मत निकाले, वो रोती बोली तो शमशाम का दिमाग घूम गया। गुस्से से दीबा को करीब खींचा, पर जब नजर एक बार फिर से दीबा के सजे संवरे मासूम हसन पर गई तो शमशाम बहकने लगा। अगर अभी तुम मेरे कमरे से नहीं गई तो अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी, शमशाम ने गुस्से से कहा, पर दीबा अगले ही पल इसके सीने से लगी थी। प्लीज कमरे से मत निकाले वरना अम्मी बहुत गुस्सा करेंगी, वो इसके सीने से लगी खौफजदा लहजे में बोली थी। शमशाम का गुस्सा ठंडा हुआ था। वो मासूम भी तो बेकसूर थी। इसका क्या कसूर था इस सब में? इसे भी तो जबरदस्ती इस रिश्ते में बांधा किया था, जबकि वो तो शादी का मतलब भी नहीं जानती थी। शमशाम ने नरमी से इसे बाजू से थाम कर खुद से अलग किया था। मेरी बात सुनो दीवा, ठीक है, मैं तुम्हें कमरे से नहीं निकाल रहा, इसने दीवा के आंसू साफ करते नरमी से कहा था। तो क्या मैं आपके कमरे में रहूंगी? इसने परेशानी से लाहक हुई थी। हाँ, तो मेरे साथ मेरे कमरे में रहोगी, शमशाम जैदी ने उसे बताया तो वो मजीद परेशान हुई थी। मासूमियत में चेहरे पर परेशानी सजाकर बोलते वो शमशाम जैदी को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। लेकिन मैं यहाँ क्यों रहूंगी? मेरा कमरा भी तो है, मैं वहाँ क्यों नहीं रहूंगी? अम्मी भी कह रही थी अब तुम यहीं रहोगी, और पता है सब कह रहे थे मैं आप आपकी बीवी बन गई हूँ। आप जो आप मुझे कहेंगे मैं वो करूंगी। क्या सच में हमारी शादी हो गई है? शमशाम की जरा सी नरमी पर ही वो रिलैक्स होते बोलने लगी थी, लेकिन इसके लहजे में उलझन खरूज कायम थी। इधर बैठो। वो इस मासूम की उलझन समझ सकता था, इसलिए इसे दोनों हाथों से थाम कर बेड पर बिठाया था। दीवा, हमारी शादी हुई है ये सच है, लेकिन ना मैं तुम्हें कभी डांटूंगा ना गुस्सा करूंगा, अगर तुम मेरी सारी बातें मानोगी तो। और हम बिल्कुल दोस्तों की तरह रहेंगे। आज से हम दोस्त हैं। तुम हर बात आकर मुझसे शेयर करोगी, मेरे अलावा किसी को कुछ नहीं कहना, ठीक है? और हमारी बातें भी बाहर किसी को नहीं बतानी, ठीक है? इसने बहुत नरमी से दीवा को समझाने की कोशिश की थी। तो अब मैं हमेशा यही रहूंगी? इसने आंखें फैलाते पूछा था। हाँ, अब तुम यही रहोगी। और हाँ, अम्मी भी पूछे तो इन्हें हमारी कोई बात नहीं बतानी, ओके? प्रॉमिस करो। इसने दीवा के आगे अपना हाथ फैलाया था। पक्का प्रॉमिस। वो इसके हाथ पर हाथ रखते मुस्कुराई थी। गुड गर्ल, चलो अब जल्दी से उठो, चेंज करके आओ, फिर सो जाओ, इसने दीवा का गाल प्यार से थपथपाते कहा था। ओके, कहते वो खड़ी हुई थी। काफी हद तक वो भी मुतमईन हो गई थी। शमशाम ड्रेसिंग रूम में जाकर इसके कपड़े निकालने लगा था।
शमशान जैदी ने इन चंद लम्हों में ही एक फैमिली फैसला किया था कि वो कभी भी इस मासूम का बचपना नहीं छीनेगा और ना ही अभी इसे छोड़ने की हिमाकत करेगा, क्योंकि वो जानता था अगर इसने ऐसा किया तो इस पर तलाक का दब्बा लग जाएगा और फिर इस हवेली के उसूलों के मुताबिक किसी 3 या 4 बच्चों के बाप से इसे दोबारा ब्याह दिया जाएगा और वो इंसान इसकी मासूमियत को कुचलने में एक लम्हा लगाएगा। पता नहीं क्यों, लेकिन इन चंद लम्हों में शमशान को वो बहुत अपनी अपनी करने लगी थी। रहते तो वो हमेशा से एक ही हवेली में थे, लेकिन जो उनसियत इस आज दीपा से महसूस हुई थी वो पहले कभी नहीं हुई थी। इसके कपड़े निकालकर बाहर आया तो इसे देखा जो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी ज्वेलरी और दुपट्टे में उलझी हुई थी। शमशान जैदी को अपनी हवेली के उसूलों पर गुस्सा आया था। अभी इस मासूम की उम्र नहीं थी, अभी तो इसके खेलने की उम्र थी और वो इस सब में उलझ रही थी। वो तासुब से सर हिलाते इसके कपड़े बेड पर रखते इसके करीब आया था। शमशान भाई देखे, ये निकल नहीं रहा। उस शमशान को देखते अपना उलझा दुपट्टा लिए इसकी तरफ मुड़ते बोली थी, पहली बात तो ये कि अब तुम मुझे भाई नहीं कहोगी, मेरा नाम लोगी, समझी? शमशान जैदी ने इसका रुख दोबारा आईने की तरफ मोड़ते कहा था, लेकिन आप तो मुझसे इतने बड़े हैं। वो इतने को लंबा खींचते बोली थी। शमशान ने इसे आंखें दिखाई थी, जितना कहता हूँ ना उतना किया करो, ना ज्यादा बोला करो और ना ज्यादा सोचा करो। शमशान ने इसके दुपट्टे को बेड पर रखते कहा था। वो बिल्कुल चुप होकर खड़ी हो गई थी। फिर शमशान ने इसके तमाम ज्वेलरी उतार कर ड्रेसिंग टेबल पर रखी थी। फिर इसके बाल खोले थे। चलो अब जाओ, चेंज करके आओ जल्दी। शमशान ने इसे कपड़े थमाते कहा था। वो अपने कपड़े लिए वॉशरूम में चली गई थी। शमशान ने भी ड्रेसिंग रूम में जाकर चेंज किया और आखिर बेड पर ले लिया था। आगे पता नहीं इन दोनों की किस्मत में क्या लिखा था, लेकिन फिलहाल अपना फायदा सोचते वो इस लड़की का फ्यूचर खराब नहीं कर सकता था और शमशान जैदी ने सोच लिया था वो इसे मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करेगा और जब वो किसी काबिल हो जाएगी तो वो खुद इसकी शादी किसी और से करवा देगा। वो अभी यही सब सोच रहा था जब वो बाहर आई थी। पिंक फ्रॉक और ट्राउजर पहने, दुपट्टा गले में लटकाए, धुले धुलाए साफ शफाफ चेहरे लिए वो बाहर आई थी। इसकी लाइट ब्राउन शोल्डर कट बाल कंधों पर बिखरे हुए थे। वो बेड पर लेटे शमशान को देखते इसके करीब आई थी। मैं कहाँ सोऊं? इसने कमरे में नजर दौड़ाते पूछा था। यहाँ बेड पर, और कहाँ? शमशान ने अपने बराबर हाथ से इशारा करते कहा था। वो भी बिना कोई सवाल जवाब किए जल्दी से दूसरी तरफ जाते लेट गई थी, क्योंकि नींद इससे इसका बुरा हाल हो रहा था। क्या अब हम हमेशा एक ही कमरे में रहेंगे? इसने शमशान जैदी की तरफ देखते दोबारा पूछा था। हाँ, यही रहोगी फिलहाल, और अब अगर तुम बोली तो मार खाओगी, इसलिए चुप करके सो जाओ। शमशान ने इसे डांटा था तो वो तेजी से आंखें बंद करते लेट गई थी। शमशान इसकी फर्माबरदारी पर मुस्कुराया था, लेकिन 5 मिनट बाद इसने फिर से आंखें खोली थी। पूरा कमरा अंधेरे में डूबा था। शायद शमशान ने लाइट्स ऑफ कर दी थी। शमशान, इसने हिचकिचाते हुए से पुकारा था। अब क्या है? वो नींद में डूबी आवाज में सख्ती से बोला था। मुझ मुझे डर लग रहा है, बुरहान से लहजे में बोली थी। अब मैं तुम्हारी लाइट तो ऑन नहीं रख सकता, क्योंकि मुझे लाइट में नींद नहीं आती। शमशान ने इसे कहते कंबल सर तक ओढ़ा था, मतलब साफ था वो सो रहा है। लेकिन दीवा ने आसपास देखा तो मुकम्मल अंधेरे में से लग रहा था कोई चलकर इसके करीब आ रहा है। वो तेजी से शमशान के करीब हुई थी। शमशान ने फौरन से आंखें खोली थी। इसे अपनी तरह करीब लेटा देकर शमशान पहले तो एक लम्हे के लिए साकित हुआ था, लेकिन फिर इसने इसे घूरा था। अपनी जगह पर लेटो, इसने गुस्से से कहा था ताकि वो दूर हो जाए, लेकिन वो दूर होने के बजाय इसके ब्लैंकेट में घुस की थी। प्लीज, मैं तंग नहीं करूंगी, पक्का, मुझे यहाँ सोने दे, बस मुझे डर लग रहा है। वो नम लहजे में बोली थी तो शमशान ने गहरा सांस लिया था और फिर इसे बाजुओं से पकड़कर इसका सर अपने बाजू पर रखा था। सो जाओ अब। दूसरे हाथ से उसने दीपा के बाल को सहलाए थे। दीपा ने पहले तो सांस रोक लिया था, लेकिन फिर सुकून से इसकी शर्ट को मुट्ठी में जकड़ते सो गई थी। सुबह इसकी आंख खुली तो दीपा इसके सीने में चेहरा छुपाए सो रही थी। शमशान ने इसे बाजू से पकड़कर तकिए पर लेटाया था और इसके बाल चेहरे से हटाकर इसके मासूम चेहरे को देखते हुए मुस्कुराया था। फिर इस पर ब्लैंकेट अच्छे से देते वो खुद उठ गया था। फ्रेश होकर सफेद कुर्ता शलवार पहने वो ड्रेसिंग के सामने खड़ा बाल बना रहा था जब किसी ने आकर दरवाजा बजाया था। इसने एक नजर दीपा को देखते जाकर दरवाजा खोला था। सामने शाइस्ता खातून खड़ी थी। उठ गया मेरा बेटा?
उन्होंने प्यार से इसका माथा चूमा था। जी। वो संजीदगी से न जवाब देते पीछे हटा था और इन्हें अंदर आने का रास्ता दिया था। नाराज हो अभी भी? उन्होंने अपने खूबरू बेटे को देखते पूछा था। आप सबने बहुत अच्छा किया ना मेरे साथ, अब नाराज भी नहीं हो सकता, वो सर्द लहजे में बोला था। शाइस्ता खातून आसूदगी से मुस्कुराते अंदर आई थी और इनकी सबसे पहली नजर दीपा पर गई थी, जो बेड के दरमियान में लेटी सो रही थी। देखो कितनी प्यारी बच्ची है, क्या कमी है इसमें? रही बात उम्र की कम होने की, तो हमारे खानदान में ऐसे ही शादियां होती है। आहिस्ता आहिस्ता सब समझ जाएंगे, और देखना जब बच्चे होंगे कैसे एक दो सालों तक बड़ी बड़ी भी लगने लगेगी। उन्होंने शमशाम को वजाहत दी थी। अम्मी जान वो सिर्फ 13 साल की है। शमशाम का तो इनकी बात सुनते दिमाग घुमा था। लेकिन खैर अब शादी हो गई है तो इस शादी को कैसे निभाना है ये मैं खुद सोच लूंगा, लेकिन प्लीज आप कोई खन्नास इसके दिमाग में नहीं भरिएगा, अभी वो बहुत छोटी है। इसने छोटी पर खासा जोर दिया था। बस करो तुम हमारे बड़े बेटे हो, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है तुम्हारी औलाद का कितना इंतजार है। उन्होंने भी सख्त लहजे में कहा था। अम्मा जान इस बारे में फिर बात होगी, अभी प्लीज आप जाएं। वो गुस्से से जब्त करते बोला था, और इन्हें जाने कभी इसलिए कहा था ताकि वो कुछ गलत ना बोल दे। अच्छा ठीक है, जा रही हूँ। तुम दीवा को उठाओ, नीचे सब नाश्ते पर इंतजार कर रहे हैं, और इसे कहना भारी से जोड़ा पहनकर तैयार होकर नीचे आए। वो अपनी बात कहते चली गई थी, जबकि समसाम जैदी को अपनी माँ की सोच और हवेली के उसूल पर अफसोस हुआ था। फिर वो दीवा के करीब आ गया था। दीवा, दीवा। एक से दो आवाजें देने पर वो ना उठी तो समसाम ने इसका बाजू पकड़कर हिलाया था। इसने फौरन से आंखें खोलकर इसे देखा था। उठकर तैयार हो जाओ, नीचे जाना है हमने नाश्ता करने के लिए। इसने दीवा का गाल थपथपाते कहा था। वो मुस्कुराते हुए उठी थी और फिर शमशाम जैदी खुद ड्रेसिंग रूम में गया था ताकि इसका कोई अच्छा सा ड्रेस निकाल सके। जब तक वो फ्रेश होकर आई, शमशाम इसका लाइट पर्पल कलर का सिंपल सा फ्रॉक निकाल चुका था, जिस पर हल्की सी एम्ब्रॉयडरी की हुई थी। पकड़ो, जल्दी से चेंज करके आओ। शमशाम ने ड्रेस इसकी तरफ बढ़ाया तो इसने नहीं थामा। शमशाम ने सवालिया नजरों से इसकी तरफ देखा था। अम्मी ने कहा था वो कोई काम वाला भारी सूट पहना है तुमने, अगर मैंने ये पहना तो वो मुझे डांटेंगी। वो अपने हुए लहजे में बोली थी। तुम ये पकड़ो और चेंज करके आओ, मैं देखता हूँ कौन तुम्हें क्या कहता है। वो उसके हाथ में जबरदस्ती कपड़े थमाते ड्रेसिंग रूम से बाहर निकला था। वो चेंज करके बाहर आई तो वो ड्रेस में इसका रंग पहले से भी ज्यादा खिला खिला लग रहा था। इधर बैठो। शमशाम ने उसके हाथ से दुपट्टा लेकर बेड पर रखा था और इसे ड्रेसिंग मिरर के सामने बिठाया था। अब वो इसके बाल बना रहा था जबकि दीवा मुस्कुरा रही थी। फिर इसने आगे से इसके बालों को दोनों साइड से ट्विस्ट करके पीछे खुला छोड़ दिया था। वैसे भी इसके शोल्डर कट बाल पूरी में नहीं आ सकते थे। फिर इसने दीवा के चेहरे की तरफ देखा था, जिस पर कुछ खाने की जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी इसने पिंक लिपस्टिक उठाकर इसके होठों पर लगा दी थी। मुस्कुरा क्यों रही हो? दीवा को मुसलसल मुस्कुराते देखकर इसने पूछा था। आपको पता है, आप ना मेरी अम्मी लग रहे हैं। अपनी बात कहते वो हंसी थी। शमशाम ने घूर कर इसे देखा था। दीवा ने फौरन से अपने दोनों हाथ होठों पर रखे अपनी हंसी रोकने की कोशिश की थी, लेकिन फिर जब शमशाम इसे टॉप्स पहनाने लगा तो वो फिर से हंसने लगी थी। तुम अब मार खाओगी मुझसे दीवा। वो खुद भी मुस्कुरा कर इसके गाल पर हल्का सा थप्पड़ लगाते बोला था। दीवा ने फौरन हंसी रोकी थी। फिर इसने दीवा का दुपट्टा इसके सर पर अच्छे से देते इसका हाथ थाम कर खड़ा किया था। अब बाहर तुम्हें कोई भी कुछ कहे तो गौर करने की जरूरत नहीं है, और कुछ बोलना भी नहीं, मैं खुद जवाब दे दूंगा। शमशाम ने इसे तंबी की थी। इसने तेजी से इस बात में सर हिलाया था। अस्सलाम वालेकुम। डाइनिंग हॉल में आते इसने सबको सलाम किया था, जहां सब मर्द नाश्ता कर रहे थे और औरतें इन्हें सर्व कर रही थी। ये भी इनकी हवेली का एक जाहिलाना उसूल था कि औरतें मर्दों के साथ खाना नहीं खाती। वालेकुम अस्सलाम। सबने मुस्कुराकर खुशदिली से सलाम का जवाब दिया था। दीवा को सादा से होलिये में देखकर इसकी अम्मी ने इसे आंखें दिखाई थी, लेकिन वो शमशाम के पीछे छुप गई थी। शमशाम ने कुर्सी खींचकर पहले दीवा को बैठने के लिए कहा था। इसने हैरत से शमशाम को देखा और फिर अपनी अम्मी की तरफ देखा, जो उसे मना कर रही थी, और बाकी सभी खाने से हाथ रोके इन सबको देख रहे थे। बैठ जाओ। शमशाम समझ सकता था इसकी हिचकिचाहट, इसलिए खुद इसका बाजू थाम के इसे कुर्सी पर बिठाया था। ये क्या कर रहे हो शमशाम तुम? अब वो शादीशुदा भी शामिल हो गई है, इसे उठाओ, ये बाद में खाना खाएगी। दादा साई ने गुस्से से कहा था। दादा साई ये मेरी बीवी है और जैसे मेरा दिल चाहेगा मैं वैसा सलूक करूंगा।
آپ کی بیوی کے لیے آپ کے اصول ہیں، میں کچھ نہیں کہتا، لیکن میری بیوی پر آپ کے اصول نہیں چلیں گے۔ وہ میرے ساتھ کھانا کھائے گی روز۔ سمسام نے سرد لہجے میں کہا تھا۔ اس کے بابا اور چاچو نے بھی اسے حیرت سے دیکھا تھا، لیکن دیوا کا باپ جو سمسام کا چاچو تھا اسے خوشی ہوئی تھی سمسام کو اپنی بیٹی کے لیے سٹینڈ لیتے دیکھ کر۔ خوشی تو سمسام کے باپ کو بھی ہوئی تھی، کیونکہ جو بات وہ اپنی بیویوں کے لیے کبھی اپنے باپ کے سامنے نہیں بول سکے آج ان کے بیٹے نے پہلی ہی دن کر دی تھی۔ آنکھ ہوئی آنکھوں میں انہوں نے اپنے بیٹے کو ویل ڈن کا اشارہ کیا تھا۔ وہ دیوا کو ناشتہ سرو کرتے سر جھکائے مسکرا دیا تھا، جبکہ دیوا کی ماں کو بھی دل ہی دل میں خوشی ہوئی تھی۔ وہ تو پہلے دن سے ہی خوش تھی، سمسام جیسا داماد قسمت والوں کو ہی ملتا تھا۔ دادا صاحبی بس غصے سے اسے دیکھ کر رہ گئے تھے، کیونکہ وہ ان کا سب سے لاڈلا پوتا تھا۔ پہلے ہی وہ اس کی زبردستی شادی کروا کر اسے ناراض کر چکے تھے۔ اب جب وہ دیوا کو اپنی بیوی مان رہا تھا تو وہ اسے مزید کچھ نہیں کہہ سکے۔ دیوا، یہ کیسے کپڑے پہنے ہیں تم نے؟ میں نے کہا تھا نا جو تیز رنگوں کے کپڑے تمہاری الماری میں رکھے ہیں وہ پہننے ہیں تم نے۔ یہ کیا بے رنگ جوڑا پہنا ہوا ہے؟ دوپہر میں جب وہ لاؤنج میں آ کر اپنی امی کے پاس بیٹھی تھی تو انہوں نے موقع دیکھتے اسے ڈانٹا تھا۔ تائی جان اور دیوا کی بڑی بھابھی بھی وہی تھی۔ کوئی بات نہیں چچی جان، ہماری دیوا پر تو ہر رنگ ہی پیارا لگتا ہے، کیوں دیوا؟ انہوں نے دیوا کی پریشان شکل دیکھتے کہا تھا۔ جی، دیوا نے تیزی سے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ لیکن پھر بھی بھائی یہ کوئی رنگ ہے پہننے والا؟ حد کرتی ہو دیوا تم بھی، اتنا سمجھایا تھا میں نے تمہیں، اب بابا صحیح پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہوں گے۔ امی کو ابھی بھی اس کے کپڑوں سے گلا تھا، وہ غصے سے بولی تھی۔ دیوا روحان سے ہوئی تھی، کل سے پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کیا ہو رہا تھا، وہ بری طرح سے رو دی تھی۔ سلما، یہ کیا کیا تم نے؟ میری بہو کو رلا دیا۔ شگفتہ خاتون اس کی دیوا کے قریب آتے اس کی امی سے بولی تھی۔ بھابھی اب آپ خود بھی تو دیکھیں اسے، اب اس کی شادی ہو گئی ہے۔ سلما نے شگفتہ خاتون کی طرف دیکھتے کہا تھا، جو روتی ہوئی دیوا کو چپ کروا رہی تھی۔ چچی جان، مجھے میری بیوی ایسی ہی قبول ہے اور دوبارہ کوئی اسے کچھ نہیں کہے گا۔ وہ وہی کرے گی جو میں کہوں گا، جو مجھے پسند ہے وہ وہی پہنے گی۔ آپ پلیز اب ہم دونوں کو اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنے دیں۔ وہ لاؤنج میں داخل ہوتے چچی جان کی آخری باتیں سن چکا تھا، اس لیے فوراً دیوا کی حمایت میں بولا تھا۔ اس کی آواز سنتے دیوا کو سکون ملا تھا، وہ جانتی تھی اب اسے کوئی نہیں ڈانٹ سکتا۔ میں تو ویسے ہی کہہ رہی تھی بیٹا، اگر تم خوش ہو تو مجھے کیا اعتراض؟ سلما خاتون نے مسکرا کر کہا تھا۔ وہ آ کر دیوا کے پاس بیٹھا تھا جو اس کی ماں کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ دیوا، کل سے تم اسکول جانا دوبارہ شروع کرو گی، اوکے؟ اس نے دیوا سے کہا تھا، لیکن مقصد سب کو سنانا تھا۔ قسم خدا کا، اب یہ اسکول جائے گی؟ بس پڑھ لیا، بہت جتنا پڑھنا تھا، اب گھر سنبھالے اپنی ماں اور ساس کے ساتھ مل کر۔ دادی سائی نے وہاں آتے کہا تھا۔ دادی سائی، پہلی بات تو یہ کہ دیوا اسکول جائے گی، اور دوسری بات، آپ کو لگتا ہے یہ گھر سنبھال لے گی؟ عمر دیکھی ہے آپ نے اس کی؟ خدا را آپ لوگ اس سے کیا بچپنا چھین رہے، اور یہ میرا فیصلہ ہے کہ میری بیوی اس گھر کا کوئی کام نہیں کرے گی۔ وہ دو ٹوک انداز میں بولا تھا۔ دیوا اسے دیکھتے مسکرائی تھی۔ ایک ہی دن میں وہ سمسام زیدی کی فین ہو گئی تھی، جو اسے ہر مسئلے سے نکال لیتا تھا۔ اور تم کل سے اسکول جاؤ گی، ٹھیک ہے؟ اس نے اپنی طرف مسکرا کر دیکھتا پا کر سمسام نے اسے آنکھیں دکھاتے کہا تھا۔ اوکے۔ وہ تو پہلے ہی تیار بیٹھی تھی، اس لیے فوراً سے بولی تھی۔ باقی سب چپ ہو گئے تھے، کسی کے پاس اب بولنے کو کچھ نہیں تھا۔ دیوا نے اسکول جانا شروع کر دیا تھا۔ دادا سائی اور باقی سب کو سمسام نے خود ہی سنبھال لیا تھا۔ اب وہ روز اپنے اسکول چھوڑ آتا اور لے کر بھی آتا تھا۔ آج کل دیوا کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، کیونکہ اس کے ساتھ سمسام زیدی کی سپورٹ تھی۔ پہلے تو امی ڈانٹ کر اسے کوئی کام کروا ہی لیتی تھی، لیکن اب تو دیوا کے مزے لگے ہوئے تھے۔ وہ بہت خوش تھی، روز شام کو سمسام اسے پڑھاتا تھا، لیکن اب وہ پہلے دن کی طرح اس کے سینے سے لگ کر نہیں سوتی تھی، لیکن اس کا ہاتھ تھام کر ضرور سوتی تھی۔ آہستہ آہستہ وہ سمسام زیدی کے ساتھ بہت اٹیچ ہو گئی تھی۔ آج پھر وہ اسکول سے واپس آ کر سو گئی تھی، اور شام کو وہ اٹھ کر باہر آئی تو آج وہ کافی دن بعد اپنی امی کے ہاتھ لگی تھی۔ مجھ سے نہیں کٹ رہا یہ پیار، آپ خود کاٹ لینا، وہ چڑھ کر بولی تھی۔ یہ شادی کے بعد تم کچھ زیادہ حرام نہیں ہو گئی ہو؟ سلما خاتون نے اسے ڈانٹا تھا۔ امی مجھے جانے دینا، اس نے معصوم صورت بنائی تھی۔ چپ کر کے بیٹھو۔ ان کے الفاظ منہ میں ہی تھے جب سمسام کی گاڑی حویلی میں داخل ہوئی تھی۔ اس کی گاڑی کا ہارن سن کر ہی دیپک کا چہرہ کھل چکا تھا۔ اپنی بیٹی کے چہرے پر خوشی دیکھ کر سلما خاتون کے دل میں سکون اترا تھا۔ ان کی بیٹی کے اتنے نخرے تو انہوں نے بھی نہیں اٹھائے تھے جتنے سمسام اٹھا رہا تھا، لیکن وہ چاہتی تھی کہ دیوا بھی اس کے سارے کام وغیرہ خود کیا کرے۔
لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ ان سب چیزوں سے خوش ہونے والا نہیں تھا۔ تبھی دیبا وہاں سے اٹھ کھڑی تیزی سے باہر نکلی تھی۔ شکر ہے آپ آ گئے، وہ اس کی قریب آتے بولی تھی۔ تم میرا انتظار کر رہی تھی؟ سمسام نے اس کے چہرے کی چمک دیکھ کے پوچھا تھا۔ انتظار تو نہیں کر رہی تھی، بس امی مجھ سے کام کروا رہی تھی، وہ منہ بناتے بولی تھی۔ سمسام کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی تھی۔ وہ دونوں باتیں کرتے اپنے کمرے کی طرف چلے گئے تھے۔ دیبا اسے اپنے اسکول کی پوری روٹین بتا رہی تھی جسے وہ پوری دلچسپی سے سن رہا تھا۔ تو ہوم ورک کر لیا اپنا؟ سمسام نے صوفے پر بیٹھتے پوچھا تھا۔ نہیں، آپ کروائیں گے نا وہ بھی اس کے ساتھ صوفے پر بیٹھی تھی۔ سمسام نوٹ کر رہا تھا وہ اس سے بہت اٹیچ ہو رہی ہے، ہر بات وہ اس پر ڈیپینڈ کرتی جا رہی ہے، لیکن صرف کچھ سال پھر وہ خود اسے دور کر دے گا۔ سمسام نے دل ہی میں سوچا تھا۔ آپ کو پتہ ہے جب سے ہماری شادی ہوئی ہے نا، میرے تو مزے ہو گئے، امی اب ڈانٹتی بھی نہیں ہے اور کام بھی نہیں کرواتی۔ آپ نا میرے سپر ہیرو ہیں، وہ پرجوش انداز میں بولی تھی۔ سپر ہیرو مجھے تم بعد میں بنا دینا، پہلے یہ بتاؤ آج کے ٹیسٹ کا کیا بنا؟ سمسان نے اس کے سر پر ہلکے سے تھپڑ مارتے پوچھا تھا۔ بہت اچھا، میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ وہ بھاگ کر اپنا بیگ لے کر آئی تھی، پھر وہ پتہ نہیں کون کون سی باتیں سے بتانے لگی تھی جسے وہ سینے پر ہاتھ باندھے سن رہا تھا۔ 4 سال بعد آج دیبا کا میٹرک کا رزلٹ تھا۔ صبح سے ہی وہ پورے گھر میں بے چینی سے گھوم رہی تھی۔ سمسام بھی گھر نہیں تھا، اس نے کہا بھی تھا وہ آ جائے گا 10 بجے سے پہلے، لیکن ابھی تک نہیں آیا تھا۔ لاؤنج میں بیٹھی دادی سائیں، تائی جان اور اس کی امی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ویسے تو وہ سب اپنا اپنا کام کر رہی تھی، لیکن جب وہ پریشانی سے ادھر ٹہل رہی تھی تو سب کا دھیان اس کی طرف جا رہا تھا۔ ان گزرے 4 سالوں میں سب کو اب اس کی سب کی عادت ہو گئی تھی۔ اپنی ہر خوشی ہر دکھ میں دیبا کو سمسام ہر صورت میں بس اپنے پاس چاہیے ہوتا تھا۔ پورا دن وہ سمسام کرتے نہیں تھکتی تھی۔ اب تو سب کو اتنی عادت ہو گئی تھی کہ اگر وہ کبھی سمسام کا نام لینا بھول جاتی تھی تو سب کو حیرت ہوتی تھی۔ دیبا بیٹھ جاؤ، آ جائے گا سمسام، فریہ بھابی نے اسے چھیڑا تھا۔ سمسام کے نام پر اس کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ بھابی، میں تو رزلٹ کا انتظار کر رہی ہوں، وہ اپنی شرمیلی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے بولی تھی، جو سمسام کے نام پر ہمیشہ اس کے ہونٹوں کا خاصا بن جاتی تھی۔ ہاں، رزلٹ تو باہر دروازے سے آئے گا تمہارا، سلمیٰ خاتون نے سبزی بناتے کہا تو باقی سب بھی مسکرا دیے تھے، جبکہ دیبا بھی خفت سے مسکرا کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ دیبا، میں تمہارا رزلٹ چیک کروں کیا؟ فریہ بھابی پوچھا تھا۔ نہیں، سمسام آئیں گے میں تبھی رزلٹ چیک کرواؤں گی، اس نے منع کیا تھا۔ کتنی بار تمہیں کہا ہے نام نہ دیا کرو اس کا، سائی کہا کرو، شوہر ہے تمہارا، دادا سائی نے اسے ٹوکا تھا۔ کیا دادی سائی، میں کوئی ٹپیکل بیوی تھوڑی ہوں، وہ برا مناتے بولی تھی۔ ان 4 سالوں میں اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا تھا، چڑھتی جوانی نے اسے مزید نکھار دیا تھا۔ اس کے بال اب کمر تک آنے لگے تھے، رنگت مزید سنہری ہو گئی تھی۔ وہ صوفے پر بے چینی سے بیٹھی ہوئی تھی، تبھی سمسام زیدی اندر داخل ہوا تھا۔ اسے دیکھتے وہ مسکراتے ہوئے کھڑی ہوئی تھی۔ ان گزرے 4 سالوں نے سمسام زیدی کی شخصیت کو بھی مزید باوقار بنا دیا تھا۔ وہ 34 سالہ ایک خوبرو نوجوان تھا، اس کے چہرے کی سنجیدگی سے مزید پرکشش بناتی تھی۔ السلام علیکم، سوری میں کچھ لیٹ ہو گیا، رزلٹ چیک کیا تم نے؟ سمسام نے سب کو سلام کرتے سے پوچھا تھا۔ تمہارے بنا یہ کوئی کام کیسے کر سکتی ہے؟ اس کی جگہ تائی جان نے جواب دیا تھا تو دیبا نے نظریں چرائی تھی۔ سمسام خود بھی یہ بات بہت اچھے سے جانتا تھا۔ رول نمبر بتاؤ، میں رزلٹ چیک کرتا ہوں، وہیں صوفے پر بیٹھتے سمسام نے پوچھا تھا۔ یاد ہے، وہ رول نمبر بتاتے اس کے ساتھ ہی بیٹھ گئی تھی۔ سمسام رزلٹ نکالنے لگا تھا، دیبا نے اپنے دونوں ہاتھوں کو مٹھیاں بنا کر آنکھوں پر رکھی تھی۔ سمسام اس کی حرکت پر مسکرایا تھا۔ آ گیا ہے رزلٹ دیبا صاحبہ، سمسام نے اسے دم سادے بیٹھتے دیکھ کر کہا تھا۔ کیسا آیا ہے؟ اس نے ویسے ہی بیٹھے ہوئے پوچھا تھا۔ خود دیکھ لو، سمسام نے اس کی حرکتوں سے محفوظ ہوتے کہا تھا۔ دیبا نے دھیرے سے ہاتھ نیچے کرتے تھوڑی سی آنکھیں کھولی تھی اور پھر رزلٹ پر نظر پڑتی وہ ایک دم چلائی تھی۔ سمسام نے اپنے کان پر ہاتھ رکھا تھا۔ لڑکی آہستہ، اتنی بڑی ہو گئی ہو لیکن عقل نہیں آئی، دادا سائی نے افسوس سے کہا تھا۔ وہ اتنی خوش تھی کہ اس نے دادا جان کی باتوں کا ذرا برابر بھی برا نہیں بنایا تھا۔ اس نے سمسام کے ہاتھ سے موبائل پکڑ کر دوبارہ دیکھا تھا۔ کیا بنا ہمیں بھی بتاؤ، فریہ بھابی نے تجسس سے پوچھا تھا۔
90 मार्क्स आए हैं मेरे, इसने चहक कर बताया था। वाह भाई, उम्मीद तो नहीं थी दीबा, लेकिन मुबारक हो, फरिया ने इसे छेड़ा था। क्यों उम्मीद नहीं थी, इतनी लाइक स्टूडेंट हूँ मैं, वो भी फौरन से बोली थी। अच्छा मान लिया, अब आगे क्या करना है? फरिया भाभी ने हार मानी थी। अब ये घर दानी संभालेगी और क्या, जवाब दादी साई ने दिया था। दीबा ने मासूम सूरत बनाते शमशाम को देखा था। वो मुस्कुराते हुए सीधा होकर बैठा था। दादी साई, दीबा आगे पढ़ेगी, अभी घरदारी के लिए तो सारी उम्र पड़ी है, इसने दीबा की मुश्किल आसान करते कहा था। दीबा खुलकर मुस्कुराई थी। इसीलिए मैंने शहर में दीबा का एडमिशन करवा दिया, फिर वो हॉस्टल में रहेगी। शमशाम ने एक नई खबर दी थी, जिस पर बाकी सबके साथ साथ दीबा ने भी हैरत से इसे देखा था। दीबा की मुस्कुराहट समटी थी। वो ऐसा कैसे सोच सकता था? मैं हॉस्टल में नहीं रहूंगी, वो तेजी से बोली थी। मैं कौन सा तुम्हें हमेशा के लिए भेजा हूँ? 2 साल की तो बात है, तुम्हारी एफएससी मुकम्मल हो जाएगी, फिर आगे का सोचेंगे। शमशाम ने इसे आम से अंदाज में कहा था, लेकिन वो जानता था इसने अपने दिल को कितनी मुश्किल से समझाया था। वो जानता था दीपक को समझाना इससे भी मुश्किल है, लेकिन ये जरूरी था ताकि वो शमशाम के बिना जीना सीखे। मैं 2 साल के लिए भी नहीं जाऊंगी, वो जिद्दी लहजे में बोली थी। बाकी सब इन दोनों को देख रहे थे। मैं फैसला कर चुका हूँ, तुम जाओगी, इसलिए अपना माइंड सेट कर लो, शमशाम ने सख्ती से कहा था। दीबा की आंखों में आंसू आए थे। वो रोते हुए वहां से उठकर चली गई थी। वो शमशाम के बिना रहने का सोच भी नहीं सकती थी। इसके वहम गुमान में भी नहीं था शमशाम ऐसी कोई बात करेगा। वो अपने कमरे में आकर बेड पर बैठ गई थी। इसे बुरी तरह रोना आ रहा था और वो मुसलसल रो भी रही थी। तभी शमशाम भी कमरे में आया था। इसे बुरा लगा था दीवा का यूं रोना, लेकिन दिल पर पत्थर रखते वो इसे इग्नोर करने की पूरी कोशिश कर रहा था। वो खुद भी इसका आदी हो गया था, लेकिन अब वक्त आ गया था जब शमशाम जैदी ने अपनी और इसकी जिंदगी का फैसला करना था। वो जाकर बेड की दूसरी साइड पर बैठा था, लेकिन वो चुप होने के बजाय मजीद रोने लगी तो शमशाम मजबूर होते उठकर इसके करीब आया था। ये इतना रोना किस खुशी में आ रहा है? आज ही छोड़ने नहीं जा रहा मैं, चलो आंसू साफ करो अपने, शमशाम ने सख्त लहजे में कहा था, क्योंकि वो इसके साथ नरमी नहीं बरतना चाहता था, वरना इसने अपनी जिद पर मजीद डट जाना था। मुझे नहीं जाना किसी हॉस्टल में, वो अपने आंसू साफ करते बोली थी। तुम्हें समझ क्यों नहीं आता? ये हमारे फ्यूचर का सवाल है। कब तक मेरा हाथ थाम कर चलोगी? शमशाम ने इसे समझाना चाहा। सारी जिंदगी मैं आपका हाथ पकड़कर चलूंगी, वो मासूमियत से बोली थी। लेकिन मैं सारी उम्र तुम्हें थाम कर नहीं चल सकता। मैंने भी अपनी लाइफ पार्टनर के लिए हवाले से बहुत कुछ सोचा हुआ था, लेकिन मेरी किस्मत खराब थी जो मेरी शादी अपने से इतने साल छोटी बच्ची से हो गई। लेकिन अब तुम अपनी स्टडी मुकम्मल करो, फिर मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा और तुम्हारी शादी तुम्हारे हम उम्र लड़के से करूंगा। फिर मैंने अब भी अपनी जिंदगी में बढ़ना है। वो तो जैसे सब कुछ सोचे बैठा था। इसकी बात पर दीवा ने शौक नजरों से इसे देखा था। वो इसे छोड़ने तक का इरादा किए हुए था, जबकि दीपा तो इस दिन से अपनी पूरी जिंदगी इसके साथ गुजारने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए थे। जब पहली बार शमशाम ने इसे नरमी से सहारा दिया था, जब पहली बार इसने इसे अपनी महफूज पनाहों में छुपाया था, तो कैसे कह सकता था ऐसी बात? दीपा बेयकीन नजरों से इसे देख रही थी। शमशाम, आप आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, वो इसके सामने खड़े होते हुए बोली थी। अब वो इसके कंधे थकाने लगी थी। मैं कुछ भी कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे भी अपनी पसंद की जिंदगी गुजारने का हक है, वो इसकी सुर्ख आंखों से नजरें चुराते बोला था। बच्ची नहीं हूं मैं, अब बड़ी हो गई हूं मैं, सब समझ आता है मुझे। मेरी आंखों में देखकर बात करें, फिर मुझे देखकर कहें कि आप मेरे साथ अपनी पसंद की जिंदगी नहीं गुजार रहे। वो इसके बिल्कुल करीब आकर खड़ी हो गई थी। शमशाम ने बमुश्किल अपने दिल को समझाया था। दीवा, इसने उसका हाथ पकड़ना चाहा था, लेकिन वो तेजी से पीछे हुई थी। मेरी आंखों में देखकर कहे मैं आपको पसंद नहीं हूँ, वो रोते हुए बोली थी। दीवा, शमशाम ने फिर से तहम्मुल से इसे पुकारा था, जो रोते हुए बस अपनी ही बोले जा रही थी। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, आप पहले बताएं क्या मैं आपको नहीं पसंद? वो दोनों हाथ चेहरे पर रखकर हिचकियों से रोने लगी थी। दीवा, मेरी तरफ देखो, शमशाम ने करीब जाकर इसके चेहरे से हाथ हटाने चाहे थे, लेकिन वो फिर से पीछे हटी थी और पीछे साइड टेबल होने की वजह से वो बुरी तरह इससे टकराई थी और ग्लास आकर इसके पांव पर गिरा था। आह, चेहरे से हाथ हटाते वो चिल्लाई थी। शमशाम ने तेजी से करीब जाते इसे थाम कर बेड पर बिठाया था
اور خود گھٹنوں کے بلے سے سامنے بیٹھ کر اس کے پاؤں کا جائزہ لیا تھا۔ انگلیوں کے پاس سے اس کے پاؤں پر کٹ لگ گیا تھا جہاں سے خون نکل رہا تھا۔ اپنے پاؤں پہ خون نکلتا دیکھ کر وہ مزید تیزی سے رونے لگی تھی۔ دیبا کچھ نہیں ہوا ہے، میں بینڈیج کر رہا ہوں۔ سمسام اسے کہتے اٹھا تھا اور وارڈ روم سے فرسٹ ایڈ باکس لے کر آیا تھا۔ پھر وہ دوبارہ نیچے بیٹھتے اس کے پاؤں کو تھامنے لگا تو دیبا نے پاؤں پیچھے کیا تھا۔ جب میں آپ کو پسند ہی نہیں ہوں تو کوئی ضرورت نہیں ہے میری چھوٹی فکر کرنے کی، اس نے اپنی آنکھیں رگڑتے کہا تھا۔ سمسام نے اسے دیکھا تھا جس کا پورا چہرہ رونے اور کچھ درد برداشت کرنے کی وجہ سے سرخ ہو رہا تھا۔ آنکھیں رو رو کر سوج گئی تھیں اور پاؤں سے خون نکل رہا تھا۔ سمسام زیدی کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ کیا وہ اس لڑکی کو تکلیف میں دیکھ سکتا تھا؟ شاید کبھی نہیں۔ اس کے دل نے جواب دیا تھا، عمر کیا ہے، وہ تو چھوٹی بڑی چل سکتی ہے، بس ہم سفر اچھا ہونا چاہیے۔ سمسام زیدی کا دل دیبا کے حق میں دلائل دے رہا تھا، اور اپنی دیبا کے بنا تو تم ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رہ سکتے، تو کیوں پرواہ کر رہے عمر کی، فرق کی اور لوگوں کی؟ سمسام زیدی کے دل نے پھر سے دلیل دی تھی۔ سمسام زیدی اٹھا تھا اور دیبا کے پاس بیٹھا تھا۔ اس نے دیبا کے دونوں ہاتھ چہرے سے ہٹائے تھے۔ پیچھے ہٹے۔ دیبا نے اسے پیچھے کرنا چاہا تھا، لیکن سمسام نے اس کے بال سمیٹتے اس کا چہرہ تھاما تھا اور انگوٹھے سے اس کے آنسو صاف کیے تھے۔ دیکھو ان چند لمحوں میں کیا حال کر لیا اپنا پاگل لڑکی۔ سمسام نے اس کے ماتھے پر لب رکھتے کہا تھا۔ یہ اس کا پہلا لفظ تھا جو اس نے دیبا کو دیا تھا۔ دیبا نے آنکھیں بند کرتے محسوس کیا تھا اور کتنی ہی آنسو اس کی آنکھوں سے نکلے تھے۔ آپ مجھے خود سے الگ نہیں کریں، میں مر جاؤں گی آپ کے بنا، وہ روتے ہوئے بھیگی نظروں سے اسے دیکھتے بولی تھی۔ سمسام زیدی نے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ نہیں چھوڑوں گا، کبھی بھی نہیں، اور ہاں میں اعتراف کرتا ہوں جتنی اچھی زندگی میں تمہارے ساتھ گزار ہوں کسی اور کے ساتھ کبھی نہیں گزار سکتا۔ تمہارے ساتھ میری زندگی صرف پسندیدہ نہیں ہے بلکہ مجھے محبت ہے اس زندگی سے جس زندگی میں میرے ساتھ میری دیبا ہے۔ سمسام نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے اعتراف کیا تھا۔ سچ کہہ رہے نا؟ دیبا نے اس کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ کے پوچھا تھا۔ بالکل سچ، اب چپ کر کے بیٹھو، میں پاؤں پر بینڈیج کر رہا ہوں۔ وہ اسے کہتے گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا اور اس کے پاؤں پر پٹی کرنے لگا تھا۔ اس بار وہ بھی کچھ نہیں بولی تھی۔ بینڈیج کرنے کے بعد سمسام ہاتھ دھو کر دوبارہ اس کے پاس آ کر بیٹھا تھا۔ میرے بنا رہنے کا سوچ کر یہ حال ہے تمہارا، اور اگر کبھی میرے بنا رہنا پڑ گیا تو کیا کرو گی؟ سمسام نے اس کے بال کان کے پیچھے کرتے پوچھا تھا۔ مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، اس نے سمسام کا ہاتھ چھٹکتے رخ موڑا تھا۔ لیکن مجھے تو کرنی ہے، سمسام نے مسکراہٹ دباتے کہا تھا۔ تو اس سے کر لے جا کر جس کے ساتھ پسند کی زندگی گزارنی تھی، اس نے چہرہ اس کی طرف موڑے بنا جواب دیا تھا۔ سمسام نے اس کی جیلیسی محسوس کرتے قہقہا لگایا تھا۔ اس سے تو کر رہا ہوں، لیکن وہ شاید مجھ سے ناراض ہو گئی ہے۔ سمسام نے اس کی پیٹھ پر ہاتھ رکھتے سے پیچھے کھینچا تھا۔ دیبا کی پشت سمسام کے سینے سے لگی تھی۔ دیبا کا دل تیزی سے دھڑکا تھا۔ اس نے سمسام کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا تھا، پھر سمسام نے اس کے کندھے پر تھوڑی ٹکائی تھی۔ اس کی بیٹ کی چبھن محسوس کرتے دیبا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ اس نے سختی سے آنکھیں بند کی تھی۔ اب بات کرو، بلکہ لڑ رہی تھی شاید، تم اب لڑو، میں سن رہا ہوں۔ سمسام نے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ آپ پیچھے ہٹے، اس کی زبان لڑکھڑائی تھی۔ اب نہیں میری جان، اگر میرے ساتھ رہنے کا فیصلہ کر لیا تو اب مجھے برداشت کرنے کی عادت بھی ڈالو۔ سمسام نے اس کے گال پر رب رکھے تھے۔ سمسام، اس کا نام پکارتے دیوا نے تڑپ کر پیچھے ہوتے اس کی طرف رخ موڑا تھا، لیکن سمسام نے اس کا ہاتھ تھام کر دوبارہ اسے اپنے قریب کیا تھا۔ اب دیکھو میری آنکھوں میں دیکھ کر بات کرو اب، سمسام نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا تھا، لیکن دیوا نے فوراً سے نظریں جھکائی تھی۔ یہ زبان کہاں چلی گئی تمہاری؟ ابھی تو کچھ دیر پہلے چل نہیں رہی تھی۔ سمسام نے اسے پھر سے چھیڑا تھا۔ میں آپ کے ساتھ ناراض ہوں۔ دیپا کو جب کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو اس نے اپنی ناراضگی کا اعلان کیا تھا۔ میں اب تمہیں ہاسٹل نہیں بھیج رہا کیا اس لیے؟ سمسام نے مسکراہٹ ضبط کرتے کہا تھا۔ کیا آپ مجھے نہیں بھیج رہے؟ تھینک یو، آپ بہت اچھے ہیں، بہت بہت، وہ چہک کر بولی تھی۔
ساری ناراضگی ساری شرم وہ بھول گئی تھی۔ تم نے نا دیوا مجھ سے مار کھانی ہے اور کچھ نہیں، یہ میری ہی لاڈ پیار کا نتیجہ ہے جو تم اتنی ضدی ہو گئی ہو۔ سمسام نے تعصب سے اسے گھورتے کہا تھا۔ تو نہ اٹھاتے میرے نخرے، میں نے کہا تھا، اس نے نروٹھے لہجے میں کہا تھا۔ کیا کروں یار، میری چھوٹی سی معصوم سی پیاری سی بیوی تھی، اب اس کے نخرے نہ اٹھاتا تو کس کے اٹھاتا؟ سمسام نے اس سے پوچھا تھا۔ تو فرض ہے آپ کا، وہ گردن اکڑا کر بولی تھی۔ حقوق و فرائض تو اور بھی بہت ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو، وہ کہتے ہی دیبا کی طرف جھکا تھا۔ میرے پاؤں میں درد ہے، وہ تیزی سے بولی تھی۔ سمسام قہقہ لگاتے پیچھے ہٹا تھا۔ ریسٹ کرو تم، میں باہر سے ہو کر آتا ہوں۔ سمسام اس سے لٹاتے اس کا پاؤں ٹھیک سے ایڈجسٹ کرتے بولا تھا۔ وہ سمسام زیدی سے بے حد محبت کرتی تھی، وہ اس کی بچپن کی محبت تھا، وہ اس کی لڑک پن کی محبت تھا۔ یہ وہ انسان تھا جس سے وہ اس دنیا میں بے حد محبت کرتی تھی۔ اپنے نام کے ساتھ جو نام اس نے سب سے پہلے سنا تھا وہ سمسام زیدی کا تھا۔ مسکرا کر سوچتے اس نے آنکھیں بند کی تھی۔ 2 سال بعد۔ آلیان رک جاؤ ادھر ہی، دیبا اپنے 1 سالہ بیٹے کے پیچھے بھاگتے اسے پکار رہی تھی، جس نے نیا نیا چلنا سیکھا تھا، اور اب وہ پورا دن گھر میں ادھر سے ادھر بھاگتے دیبا کو پریشان کر کے رکھ دیتا تھا۔ آلیان باہر سردی ہے، ادھر نہیں جانا، وہ آلیان کو باہر نکلتے دیکھ کر بولی تھی۔ آلیان نے دروازے میں رک کر اسے مڑ کر دیکھا تھا اور پھر ہنس کر دوبارہ باہر بھاگا تھا۔ دیبا اس کی حرکت پر مسکرائی تھی۔ سمسام زیدی کے بعد آلیان زیدی وہ دوسرا انسان تھا جس میں دیبا کی جان بستی تھی۔ ان دونوں سے وہ ایک لمحے کے لیے بھی دور نہیں رہ سکتی تھی۔ بابا! باہر جا کر آلیان سمسام کو ڈھونڈنے لگا تھا۔ وہ جب بھی آتا تھا وہ دونوں ماں بیٹا اس کی گاڑی کا ہارن سنتے فوراً پورچ میں آ جاتے تھے، اور اب بھی آلیان سمسام کو پکار رہا تھا۔ شاید وہ اسے ہی ڈھونڈنے باہر آیا تھا۔ دیبا کو اپنے چھوٹے سے بیٹے پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا۔ بابا! اس نے پھر سے پکارا تھا۔ بابا بھی نہیں آئے میری جان؟ دیبا نے جھک کر اسے اٹھایا تھا اور اس کی گال چومتے بولی تھی۔ بابا! اس نے دیبا کی طرف دیکھتے کہا تھا، جیسے وہ اس کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ بابا شام کو آئیں گے، تب تک ہم جا کر بابا کو کال کرتے کہ وہ جلدی سے آ جائے، عالیہ انہیں یاد کر رہا ہے۔ دیبا اسے بہلاتے ہوئے اندر لے گئی تھی۔ روم میں آ کر اس نے آلیان کو صوفے پر بٹھایا تھا اور خود سمسام کو کال ملائی تھی جو اگلے ہی لمحے اٹھا لی گئی تھی۔ جی میری جان۔ دوسری طرف سے سمسام کی خوشگوار آواز سنائی دی گئی تھی۔ دیبا کے لبوں پر خود بخود مسکراہٹ آئی تھی۔ آپ کب تک آئیں گے؟ آلیان آپ کو یاد کر رہا ہے، بار بار بابا بابا کہتے باہر بھاگ رہا ہے، دیبا نے آلیان کی طرف دیکھتے سے بتایا تھا۔ آلیان مسلسل اسے ہی دیکھ رہا تھا جیسے باتیں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ سمسام دھیرے سے ہنسا تھا۔ بس آ ہی رہا ہوں، میرا تو خود دل نہیں لگتا اپنے دونوں بچوں کے بغیر۔ سمسام نے اسے چھیڑا تھا۔ مجھے بچہ نہ کہا کرے، کتنی بار کہا ہے آپ کو، میں اب بڑی ہو گئی ہوں، بلکہ خود ایک بچے کی ماما بن گئی ہوں، وہ چڑ کر بولی تھی۔ جتنی مرضی بڑی ہو جاؤ لیکن میرے لیے میری وہی چھوٹی سی جان ہی رہو گی جس رات کو اندھیرے میں نیند نہیں آتی تھی، سمسام نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ اب آپ کیا مجھے ہمیشہ یہی تانے دیتے رہیں گے؟ میں تب چھوٹی تھی، وہ ناراضگی سے بولی تھی۔ حرکتیں تو ابھی بھی بچوں والی ہیں، تو میں کیسے مان لوں اور بڑی ہو گئی ہوں؟ سمسام نے اسے مزید تنگ کیا تھا۔ سمسام! اسے غصے سے اس کا نام پکارا تھا۔ سام! الیان جو کب سے اسے سن رہا تھا اپنے چھوٹے چھوٹے ہونٹوں کو موڑتے کیوٹ سے انداز میں بولا تھا۔ دیبا ایک دم سے ہنستی تھی۔ آپ کو پتہ ہے آلیان آپ کا نام لے رہا ہے، وہ ہنستے ہوئے بولی تھی۔ تم ہی سکھاتی ہوگی اسے ساری الٹی حرکتیں، میرا بیٹا تو اتنے پیار سے مجھے بابا کہتا ہے۔ ہاں سب کام میں ہی تو کرتی ہوں، وہ منہ بناتے بولی تھی۔ سمسام نے قہقہہ لگایا تھا۔ مذاق کر رہا تھا یار، میں آ رہا ہوں کچھ دیر تک، میرے بیٹے کو ڈھیر سارا پیار کرنا، وہ مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ آپ آ کر خود ہی کر لینا، وہ آلیان کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے بولی تھی تو آلیان اس کی گود میں رکھتے لیٹ گیا تھا۔ دیبا اس کی حرکت پر مسکرائی تھی۔ میں پھر اپنے بڑے بچے کو کروں گا، سمسام نے شرارت سے کہا تھا۔ سمسام! اس کی گال سرخ ہوئے تھے۔ سمسام نے ہنستے ہوئے فون بند کر دیا تھا۔
دیبا نے موبائل سائٹ پر رکھ دیا، آلیات کو ٹھیک سے اپنی گود میں ہٹاتے اس کے چہرے پر پیار کیا تھا۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھیلنے لگے تھے۔ دیبا کچن میں تھی جہاں فریحہ بھابھی کھانا بنا رہی تھی اور امی اور تائی امی بھی چھوٹے موٹے کام کر رہی تھی اور وہ اپنے بیٹے کو ڈائننگ ٹیبل پر بٹھائے سب کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ ویسے دیبا، پہلے تو تمہارا شوہر تمہیں کوئی کام نہیں کرنے دیتا تھا، اور اب تمہارا بیٹا کیا گول کل پلایا ہوئے تم دونوں کو؟ فریحہ بھابھی نے ہنستے ہوئے پوچھا تھا۔ یہ خود ہی کام چور ہے، بہانہ ملنا چاہیے اسے تو کام نہ کرنے کا۔ امی نے فوراً سے اس کی نالائکی کا تانا دیا تھا۔ ہاں؟ دیبا کا منہ حیرت سے کھلا تھا جبکہ فریحہ ہنستی تھی۔ بھائی میری بیٹی کو تنگ نہ کرو۔ تائی جان نے اس کا ساتھ دیا تو وہ مسکرائی تھی۔ تبھی سمسام کی گاڑی کا ہارن سنائی دیا تھا۔ آؤ بابا آگے آ چلے۔ وہ آلیات کو اٹھا کر باہر گئی تھی جہاں سمسام گھر میں داخل ہو رہا تھا۔ ان دونوں کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ بابا! آلیات اسے پکارتے فوراً اس کے پاس گیا تھا۔ میرا شیر بابا کو یاد کر رہا تھا؟ سمسام نے اس کا گال چومتے پوچھا تھا تو آلیان نے کھلکھلاتے ہوئے سمسام کے کندھے پر سر رکھا تھا۔ دیبا پر نظر پڑتے ہوئے اس کے قریب آیا تھا۔ کیا آلیان کی ماما نے یاد کیا تھا بابا کو؟ اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا تھا۔ بہت سارا، کیونکہ آپ کے بنا ہم دونوں کا دن نہیں گزرتا، وہ بھی مسکرا کر بولی تھی۔ آلیان کو ایک ہاتھ سے سنبھالتے اس نے دوسرے ہاتھ سے دیبا کو اپنے قریب کیا تھا۔ اور تم دونوں کے بنا میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ سمسام نے اس کے ماتھے پر لب رکھے تھے۔ دیبا مسکرائی تھی۔ آلیان خوشی سے اب وہ اس کی گود میں اچھل رہا تھا۔ دیبا نے مسکرا کر ان دونوں کو دیکھا تھا اور اسے لگا جیسے پوری دنیا بس یہی سمٹ آئی ہو۔